زبور 142 میں اپنی آواز بلند کر کے خداوند سے فریاد کرتا ہوں میں اپنی ہی آواز سے خداوند سے منت کرتا ہوں میں اس کے حضور فریاد کرتا ہوں میں اپنا دکھ اس کے حضور بیان کرتا ہوں جب مجھ میں میری جان نڈھال تھی تو میری راہ سے واقف تھا جس راہ پر میں چلتا ہوں اس میں انہوں نے میرے لیے پھندا لگایا ہے داہنی طرف نگاہ کر اور دیکھ مجھے کوئی نہیں پہچانتا میرے لیے کہیں پناہ نہ رہی کسی کو میری جان کی فکر نہیں اے خداوند میں نے تجھ سے فریاد کی میں نے کہا تو میری پناہ ہے اور زندوں کی زمین میں میرا بکھرا میری فریاد پر توجہ کر کیونکہ میں نہایت پست ہو گیا ہوں میرے ستانے والوں سے مجھے رہائی بخش کیونکہ وہ مجھ سے زوراور ہیں میری جان کو قید سے نکال تاکہ تیرے نام کا شکر کروں صادق میرے گرد جمع ہوں گے کیونکہ تو مجھ پر احسان کرے گا